अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे बहन भाई, आज मैं वापस आ गई हूँ एक और वीडियो के लिए। आज मैं आपको बताऊंगी एक मोमन, वो भी जहन्नम में। तो आप अभी हैरान होंगे कि मोमन जहन्नम में कैसा जा सकता है, लेकिन मैं अभी आपको स्टोरी बताऊंगी, फिर आपको समझ आ जाएगी। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद ना एक दिन मस्जिद नबी में बैठे हुए थे ना एक दिन, साथ आपके साथी बैठे हुए थे, सहाबाए किराम साथी बैठे हुए थे। तो फिर एक आम बंदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्वेश्चन किया कि क्या एक मोमन जहन्नम में जा सकता है। तो फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए थोड़े, और उनके साथी भी हैरान है कि ये आम बंदा कैसे पूछ सकता है, एक सिंपल बंदा और इतने अच्छा क्वेश्चन किया। तो फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका स्किन थोड़ा रेड हो गया, लाल हो गया, क्योंकि सैड हो गए थे कि एक मोमन उनके अच्छे बंदे जहन्नम में भेजे। वो नहीं थे चाहते ना कि मेरा कोई उम्मती जहन्नुम में जाए। बहुत प्यार करते हैं ना अपनी उम्मत के लोगों से। वो बहुत प्यार करते थे। तो फिर उन्होंने आंसर देना था ना, तो फिर उन्होंने रिप्लाई किया, ऐसे होगा कि मोमन जहन्नम में जाए। तो हज़रत मोहम्मद ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिस्पॉन्ड किया कि हाँ ऐसा होगा कि मोमिन जहन्नम में जाएंगे। तो वो बंदा कह रहा था एक बंदा जो मोमन था ना, वो फिर जहन्नुम में चला गया। वो मोमन था, वो जहन्नम में चला जाएगा। तो फिर वो बोलेगा या जहन्नम में वो पढ़ रहा होगा या हन्नानो या मन्नानो, या हन्नानो या मन्नानो। तो फिर वो अल्लाह की मतलब जिक्र कर रहा होगा। वो बार बार कह रहा होगा या हन्नानु या मन्नानु, या हन्नानु या मन्नानु। तो फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब दोज़ख के पास से गुजरेंगे ना, तो फिर उनको आवाज़ आएगी या हन्नानु या मन्नानु। तो फिर वो सरप्राइज हो जाएंगे कि एक बंदा दोज़ख में अल्लाह का जिक्र कर रहा है, दोज़ख में वो भी। तो फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के पास हाजिर होंगे और सजदा करेंगे। तो अल्लाह ताला बोलेंगे, जिब्राइल बोलो क्या कहना चाहते हो। जिब्राइल बताओ क्या बोलना चाहते हो। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम बोलेंगे कि जहन्नुम में एक बंदा आपका जिक्र कर रहा है, वो पढ़ रहा है या हन्नानु या मन्नानु। तो अल्लाह ताला बोलेंगे ये तो मुझे पता है, वो कितने साल से 1000 साल से वो मेरा जिक्र कर रहा है जहन्नुम में। ठीक है। तो फिर अल्लाह ताला बोलेंगे कि आप जाओ मालिक अलैहिस्सलाम के पास जाओ, जो एंजल हैं उनको बोलो कि उस बंदे को वहाँ से निकाल कर ले आए, मेरे पास ले आए। तो फिर वो जिब्राइल अलैहिस्सलाम मालिक अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का ऑर्डर सुनाएंगे।
تو مالک علیہ السلام جب جائیں گے نا اس بندے کو ڈھونڈنے تو وہ ان کو نہیں ملیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جہنم میں سب کچھ جل کر راکھ ہو چکا ہوگا، کچھ پتہ نہیں چلے گا کہ سٹونز کدھر ہیں، ہیومنز کدھر ہیں، میٹلز کدھر ہیں. تو مالک علیہ السلام واپس آ کے جبرائیل علیہ السلام کو بولیں گے کہ جہنم نے زور سے سانس لیا ہے، اس کی وجہ سے سب چیزیں آپس میں گڈ مڈ ہو گئی ہیں، مکس ہو گئی ہیں. حضرت جبرائیل علیہ السلام گئے تھے نا جہنم میں دیکھنے، تو پھر سنا یا حنان یا منانو، تو پھر وہ حیران ہو گئے نا، تو پھر اللہ کے پاس چلے گئے تو پھر وہ حیران ہو گئے نا کہ جہنم میں کوئی اللہ کا ذکر کر رہا ہے. تو پھر سجدے میں گر گئے، اور پھر پتہ ہے اللہ سے جب ملتے ہیں رسپیکٹ کے ساتھ ملتے ہیں نا، تو پھر اب اللہ نے بولا سر اٹھاؤ حضرت جبرائیل. تو حضرت جبرائیل نے بولا اللہ جہنم کوئی آپ کا ذکر کر رہا تھا یا حنانو یا منانو. تو اللہ نے بولا کہ اللہ بولیں گے کہ ہاں بہت عرصہ میں بھی یہ آواز سن رہا ہوں، تو جاؤ جہنم میں اور اس بندے کو لے کے آؤ. تو پھر حضرت مالک علیہ السلام جو مالک تھے جہنم کے، پھر حضرت جبرائیل نے ان سے پوچھا کہ کہاں جو مومن ہے یا حنانو یا منانو بول رہا ہے وہ کہاں ہے. تو پھر حضرت مالک نہیں بتا سکے، کیونکہ جہنم میں پتہ ہے ساری کوئلی ہو جاتی ہے نا فائر سے، تو پتہ نہیں چلتا سٹون کیا ہے یا میٹل کیا ہے، ہیومن کیا ہے. تو پھر اللہ کے پاس گئے اور سجدے میں گر گئے، اور پھر اللہ نے بولا سر اٹھاؤ، اور پھر حضرت جبرائیل نے بولا کہ مجھے وہ بندہ نہیں ملا، کیونکہ جہنم میں پتہ ہے کوئلی ہوگی، تو پتہ نہیں سٹون کیا ہے یا میٹل کیا ہے. تو پھر اللہ نے بولا ہاں مجھے پتہ ہے کہاں ہے، کیونکہ اللہ کو سب کچھ پتہ ہے. تو پھر اللہ نے بولا وہ ڈیپسٹ پارٹ پتہ ہے نا جہنم میں، وہاں جاؤ حضرت جبرائیل، اور پھر وہ وہاں ہوگا، اس کا پیر سر پر ہوگا ٹائٹ، اور اس کے ہاتھ پیچھے ٹائٹ ہوئے ہوں گے، اور وہ برا حال میں ہوا ہوگا. تو پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام گئے ڈیپسٹ پارٹ میں، اور اس کا بہت برا حال ہوا تھا. تو لے کے آئے، تو پھر وہ بندہ روئے گا بہت زیادہ، اللہ کے سامنے شرمندہ ہوئے گا کہ اللہ نے بولا کیا میں نے قرآن نہیں بھیجا تھا دنیا میں، کیا نماز نہیں بھیجی تھی، کیا قرآن نہیں بھیجا تھا. تو پھر وہ مومن بولے گا کہ بھیجا تھا بالکل، لیکن پھر سلولی میں برے راستے پر چلا گیا تھا ایکسیڈنٹلی، تو اس لیے پلیز مجھے معاف کر دو. تو پھر اللہ نے معاف کر دیا. 1000 year وہ جہنم میں رہا، وہ بہت اتنے عرصے کے بعد اس کو معافی ملی. تو آپ کو کرنا چاہیے کہ جتنی ہماری زندگی ہے آپ نے نماز پڑھنے اور قرآن پڑھنے ہے اور اسلام کو فالو کرنا ہے. اور جب ایسے نہیں کرتے کہ جب نماز پڑھو تو پھر مطلب نماز پڑھ دو، آپ کو میننگ بھی آنے چاہیے، اور قرآن کے بھی میننگ آپ پریکٹس کرو گھر میں. چھوٹی صورتیں آپ کرو نا، تو پھر بڑی صورتیں پڑھ جاؤ، سورہ ناس، سورہ فلق. تو پھر آپ کو میننگ پتہ چل جائیں گے، پھر آپ کو اور مزہ آئے گا قرآن پڑھ رہے اور نماز پڑھ رہے. اور
کبھی غلط راستے پر نہیں جانا. تو یہ ہے ویڈیو ہماری آج. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویک یا کل ملیں گے. اللہ حافظ.